Amang ina. Amin. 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 آمین یا رب العالمین اس نکاح کے لیے نہ صرف دو مرد بلکہ دو خاندان آپس میں منسلک ہوں گے یا رب العالمین یا رب العالمین اس نکاح کے سبب نکاح کے ذریعے جوڑے کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنے کی آمین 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 آمین
آمين. آمين. Gracias.